बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई ने अपनी पहली स्टेटमेंट इशू की है, जो कि ईरानी टेलीविजन के ऊपर पढ़ के सुनाई गई। और उसके अंदर जो उन्होंने इस जंग बंदी के हवाले से शराइत सामने रखी, वो मेरा ख्याल है उनको देखकर तो ये समझ में आता है कि यह जंग किसी सूरत बहुत जल्द खत्म होने वाली नहीं। अमेरिका चाहे जो मर्जी कह ले और जो मर्जी कर ले। दूसरी जानिब ये सब कुछ देखते हुए भालते हुए अमेरिका ने भी अपनी स्ट्रैटेजी मुकम्मल तौर पर तब्दील करके एक बहुत बड़े हमले की तैयारी शुरू कर दी है, जिसके लिए मिलिट्री एसेट्स अब मूव होना शुरू हो गए हैं। वो हमला किस नौयत का है, वो अभी तक जिस तरह से जंग चल रही है उससे बहुत मुख्तलिफ होगा, और उसका टारगेट क्या होगा और वो कौन से जो है वो बम या वो कौन से मिसाइल्स इस्तेमाल करेगा, ये सारी की सारी डिटेल्स। और इसके अलावा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस जो है, जहां से पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त तेल की फराहमी के ऊपर बिल्कुल मुकम्मल तौर पर एक अजाब आया हुआ है और तेल की कीमत अब $100 से भी ऊपर जाती हुई नजर आ रही है, उसके अंदर वहां पर किसी की गुजर ना करने के लिए और उसको रोकने के लिए ईरान ने एक खास किस्म का असला, एक खास किस्म की डिवाइस जो है वो मुतारिफ करवाई है, जिसने अब बहुत ज्यादा परेशान कर दिया है अमेरिका को। और इसके अलावा अमेरिका के कुछ वेसल्स हिट करने का भी क्लेम किया जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के वजीर आजम इस वक्त सऊदी अरेबिया में है, और वो उनको बहुत ही इमरजेंसी बेसिस के ऊपर बुलाया गया है। और वहां पर अब वो पहुंच चुके हैं। मुलाकात उनकी मोस्ट प्रोबेबली एमबीएस के साथ होगी, मगर ये बहुत ज्यादा कंसर्निंग बात है कि उनको इस तरह से जल्दी में वहां पर क्यों जाना पड़ा। जबकि पाकिस्तान ने, जैसे मैंने आपको बताया था पहले ही, बड़ी कंसर्निंग बात थी कि पाकिस्तान ने जो फरमाइशें दी हैं उनके नतीजे में सऊदी अरेबिया ने क्या फरमाइश की है, उस हवाले से कुछ डेवलपमेंट वहां से सामने आएगी। इंडिया के जहाजों के हवाले से सारी जो है खबरें गर्दिश करती रही सारा दिन, और उस सब के अलावा बहुत लोडेड दिन होने की वजह यह भी है कि आज पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं उनके लिए बहुत बुरी खबरें सामने आई। इमरान खान साहब की इलाज के हवाले से वो डिटेल्स क्या है, वो भी सब की सब आपके साथ शेयर करना इंतहाई अहम है। बट सबसे पहले मुश्तबा खामनाई, सैयद मुश्तबा खामनाई जो है, उन्होंने पहली दफा अपने ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने ये जो बुनियादी पैगाम था वो ये था कि सारी जो कौम है उस सबको इकट्ठा और यकजा हो जाना चाहिए है। ये वक्त जो है ये किसी भी सूरत हम लोगों के पास दोबारा नहीं आएगा। ये वो वक्त है जब जालिम के सामने खड़ा हो जाना चाहिए किसी किस्म के खौफ के बगैर। उन्होंने ये कहा कि जो लोग जो ईरानी लीडरों ने जनाब अली खामनाई साहब जो उनके वालिद हैं, उनकी शहादत के हवाले से, अपनी वालिदा की शहादत के हवाले से, अपने बीवी बच्चों की शहादत के हवाले से उन्होंने बात की, और उन्होंने ये कहा कि इंतकाम लिया जाएगा, करारा जवाब दिया जाएगा, और जब तक वो इंतकाम पूरा नहीं होता ये जंग किसी सूरत बंद नहीं होगी। ये है पहली शर्त, ये है वो पहला जिसे कहते हैं आपको एक आइडिया देने के लिए वो पॉइंट, जिससे आपको अंदाजा हो सकता है कि बात कहाँ जा रही है। और इंतकाम का जहां तक जिक्र है तो वो इंतकाम कैसे पूरा हो सकता है, इसके ऊपर बहुत सारी थ्योरीज लोग उस पर बात कर रहे हैं। वो इंतकाम तो उनको शहीद करने वाले को मारने से ही शायद मुकम्मल हो सकता है। नेतन्याहू जो कि इस वक्त पिछले 5 दिन से कैमरों के सामने नजर नहीं आए, उनको मेरा ख्याल है अब ईरान टारगेट करने के ऊपर तुल गया है, और वो ये सोच रहे हैं कि अब बात उनकी मौत से ही मुकम्मल होगी। दूसरी जानिब उन्होंने ये कहा है, जो दूसरी शर्त है, कि अमेरिका वस्ती एशिया में, मिडल ईस्ट के अंदर अपने तमाम के तमाम जो फौजी अड्डे हैं उनको फौरन और मुस्तकिल तौर पर बंद करे और घर जाए। ये वो दूसरी शर्त है जो उन्होंने कही है कि अमेरिका के जितने फौजी अड्डे हैं वो सब के सब बंद किए जाए, अमेरिका बंद करे और वहां से चलता बने मुस्तकिल बुनियादों के लिए, यानी कि वापस दोबारा वहां पर आकर अपने कदम जमाने की कोशिश ना करे, वरना यही हाल किया जाएगा। और तीसरा जो इंतहाई अहम बात है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस के हवाले से है। उन्होंने कहा है कि प्रेशर बिल्ड करने के लिए दुश्मन के ऊपर हॉर्मस के अंदर से किसी भी किस्म की ट्रैफिक जो कि दुश्मन को या दुश्मन के एलाइज को किसी भी सूरत हेल्प कर सकती है, उनके लिए बेहतरी ला सकती है, इस वजह से
اس کو بند ہی رکھا جائے۔ اب ایک طرف وہ ہارمز کی بند کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ وہ بند ہی رہے گا، دوسری جانب امریکہ کے جو انرجی سیکریٹری ہیں انہوں نے بیان دے دیا ہے کہ وہ جو کل آپ کو میں نے بتایا تھا کہ بھئی یہ اب تو چیزیں لے رہا ہے اور طنز کر رہا ہے ایران کہ جی ہم کسی کو نہیں روک رہے، جس کو گزرنا ہے وہ صرف اتنا کرے کہ امریکہ کو کنونس کر لے کہ وہ ایک ان کے ساتھ سیکورٹی کے لیے اپنا بحری جہاز بھیج دیں۔ تو انرجی سیکریٹری آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہمارے پاس ابھی فی الحال ہم اس حالت میں نہیں ہیں، ہم انپریپیئرڈ ہیں کسی بھی قسم کے بحری بیڑے کو یا کسی آئل ٹینکر کو ادھر سے اسکارٹ کر کے اس کی حفاظت پرووائڈ کرنے کے حوالے سے۔ اور جو میں آپ کو بات کر رہا تھا ہارمز کے حوالے سے، اس میں یہ بات بھی انتہائی اہم ہے کہ یہ آپ اگر دیکھ سکتے ہیں تو یہ دیکھیں کہ یہ جو میزل ہے اس کو وہ سی ڈرون کے نام سے بات کر رہے ہیں، یہ سی ڈرون ہے۔ اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس کے علاوہ ایک انتہائی اہم یہ کہ 42واں اٹیک جو ہے، 42ویں ویو آف میزلز جو ہے وہ ایران نے کچھ دیر پہلے لانچ کیے۔ دوسری جانب جب وہ لانچ ہوئے 3 چیزیں ایک ساتھ ہوئی، مجتبیٰ خامنہئی صاحب کا سٹیٹمنٹ، وہ 42واں ویو آف میزلز ایران کی طرف سے لانچ اور لیبنان کی طرف سے بھی میزلز لانچ ہو کے اکٹھے آ کر لگے ہیں۔ یو اے ای کے جمیرہ میں ہٹ کی رپورٹس ہیں، اس کے علاوہ تل اویو کے اندر ملٹیپل ہٹس کی رپورٹس ہیں، اس کے علاوہ کویت کے اندر جو ہے امریکن بیس اس کے ہٹ ہونے کی رپورٹس ہیں۔ سو بیسیکلی ایران اب ڈبل ڈاؤن کرتے ہوئے، ایران اب اپنی پوری کی پوری طاقت لگاتے ہوئے امریکہ کا جتنا ملٹری انفراسٹرکچر ہے اس کو تباہ کر رہا ہے۔ اب یہ تو ایران والی سائڈ سے ہو گیا، جو دوسری سائڈ امریکہ والی میں نے آپ کو بتائی۔ آئی ول کم بیک ٹو دی سی ڈرون ان جسٹ اے بٹ، پہلے جو اسٹیک ہوا ہے اس کے بارے میں بات کر لیں، پھر جب دوبارہ ہرمز پہ آئیں گے تو میں آپ کو سی ڈرون کے بارے میں ضرور بتاؤں گا۔ وہ ایک انوکھا اور اچھوتا ویپن ہے جس کے بارے میں آج تک اس طرح کا ایران نے اس میں پوری کی پوری چینج کر دی ہے وار، پوری دنیا کے اندر جسے کہتے ہیں نا وار کا ڈرائنگ بورڈ چینج کر دیا۔ ویل کم ٹو دیٹ، بٹ جو بات کر رہے ہیں کہ امریکہ نے کیا اسٹریٹجی کی، امریکہ نے یہ فیصلہ کیا ہے، پیٹ ہیگسیت جو ان کے سیکریٹری آف وار ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اب امریکہ جو ہے وہ اپنے ٹاماہاک کروز میزل جو ہے وہ استعمال نہیں کرے گا۔ اب ہم بہت بڑی تعداد کے اندر اپنے جہازوں کے ساتھ، اسرائیل کے جنگی جہاز اور امریکہ کے جنگی جہاز مل کر ایران کے اوپر جو ہے وہ سارٹیز کریں گے اور ایران کے اندر ٹارگٹس کے اوپر حملے کریں گے، گریوٹی بامز یا جیسے کہ وہ جے ڈیمز کہلاتے ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے۔ اور اس کی بہت ساری وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ضرورت نہیں رہی اب ہمیں یہ کرنا ہے، لیکن اس کی حقیقت وجہ یہ ہے کہ امریکہ کے پاس ٹوٹل سٹاک پائل جو تھا اس کا ٹوماہاکس میزلز کا جو وہ یوز کرتے ہیں، کروز میزلز اور بیلسٹک میزلز، وہ استعمال کرنے کا ٹوٹل سٹاک پائل کو تقریباً رپورٹ کیا جاتا ہے 4-1 ہزار ان کے پاس تھے، اور وہ 4-1 ہزار میں سے بھی پچھلے 3 سال سے 2-3 سال سے وہ یوکرین وار کے اندر بھی ان کو وہ پرووائڈ کرتے چلے جا رہے ہیں، ادھر سے بھی وہ ڈپلیٹ ہو رہا ہے۔ اور پچھلے 4 دن جو جب سے جنگ شروع ہوئی ہے روز کے حساب سے 100 ٹاماہاک میزل استعمال کیا جا رہا ہے، یعنی کہ 400 سے 600 کی رپورٹس آ رہی ہیں جو وہ استعمال کر چکے ہیں، اور اس پیس کے اوپر وہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ کے جو جوائنٹ چیف ہے ڈین کین، انہوں نے ٹرمپ کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن بابا جی نے ان کو کہا تھا کہ تم بکواس بند کرو، یہ جنگ بہت ضروری ہے، کیونکہ ان کے بڑے مسئلے مسائل ہیں، ایپسٹین فائلز اینڈ ادر اسٹف۔ بٹ the point is کہ امریکہ مجبور ہے کہ وہ اب کروز میزل استعمال نہیں کر رہا، اور وہ یہ مجبور ہے کہ اس نے ایک اور بہت بڑا قدم لیا ہے، اور وہ بہت بڑا قدم یہ ہے کہ 2 ایئر کرافٹ کیریئرز پہلے سے ہی اس مڈل ایسٹرن وار کے اندر موجود ہیں، یو ایس ایس ابراہم لنکن اور یو ایس ایس جیرلڈ فورڈ۔ اب ایک تیسرا ایئر کرافٹ کیریئر بھی مڈل ایسٹ کے لیے چل کھڑا ہوا ہے جس کا نام یو ایس جارج H.W. بش ہے۔ یہ سارے کے سارے نیوکلیر پاورڈ ہیں، ان ساروں کے اوپر 80 سے 90 ہوائی جہاز جو ہے وہ لے کے جائے جا سکتے ہیں، وہ اڑان بھر سکتے ہیں۔ سو 3 بنیادی طور کے اوپر کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایوریج لگا لیں 80 کی یا 80-85 کی، تو 8 240 جنگی جہاز جو ہیں وہ امریکہ کو اویلیبل ہوں گے جب H.W. بش جو کہ لیٹسٹ رپورٹس کے مطابق موو کر دیا گیا ہے۔ تو اب اپنی ایئر فورس کی پاور جو ہے اس کو استعمال کرنا چاہ رہا ہے امریکہ، کیونکہ اس کو یہ معلوم ہو گیا ہے کہ ایران کے آفینس بہت زیادہ ہے،
डिफेंस जो है वो कम है, तो हम बजाय इसके कि मिसाइल्स मारें जो कि हमारे पास अब बचे भी नहीं है और आगे और बिल्कुल खत्म हो गए तो हमारे और खतरात बढ़ जाएंगे, अमेरिका वल्नरेबल हो जाएगा। तो अब हमें ये काम करना है और इसी वजह से यूएसएस जो अब्राहम लिंकन है, वो अब वो जो एक 100 किलोमीटर दूर चला गया था ईरान के पानियों से, वो अब ये भी उसके बारे में रिपोर्ट्स आ रही है कि वो वापस विद इन रेंज आने की कोशिश कर रहा है। सो अब जो मुस्तकबिल के अंदर जंग का मंजरनामा है उसके अंदर अमेरिका के आपको फाइटर प्लेन्स के एयर अटैक्स और बॉम्बिंग कैंपेन ज्यादा नजर आएगी, जिससे जिसे आप कह ले मुख्तलिफ किस्म की बॉम्ब इस्तेमाल कर सकते हैं, जे डैम्स हो सकते हैं और उससे सिविलियन कैजुअलिटीज होने का भी बहुत ज्यादा बड़ा खतरा है। कोलैटरल डैमेज बहुत ज्यादा हो सकता है, ईरान की मौजूदा क़यादत को खतरा हो सकता है। अभी तक इस बारे में इंफॉर्मेशन बहुत महदूद है कि ईरान के जो टोटल एयर डिफेंसेस हैं, क्योंकि S-300 उनको रिपोर्ट किया जाता है कि उनके पास रशिया मेड एयर डिफेंस है, लेकिन वो इतना ज्यादा कारआमद अभी तक नहीं साबित हुआ। तो क्या अब इस सारे के बाद जब अमेरिका ये बड़े अटैक्स लॉन्च करेगा जो कि फाइटर जेट्स के थ्रू है, तो उसका क्या नतीजा होगा, ईरान की क्या हिकमत अमली होगी, क्या ड्रोन स्वार्म्स इस्तेमाल किए जाएंगे, ये सब कुछ देखने के बाद पता लगेगा। मगर दूसरी जानिब जो ईरान है वो ये कह रहा है कि उसको अब पिन पॉइंटेड मसले, पिन पॉइंटेड टारगेट्स हैं, उनको वो हिट करेगा और उसके अंदर अब उसने जो टारगेट्स आइडेंटिफाई किए हुए हैं उसमें एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसमें फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर है। फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको बता चुका हूं, जब अटैक किया ईरान के ऊपर, ईरान के सबसे पुराने बैंक के ऊपर, और उसके अंदर लोगों की तनख्वाहें वगैरह का सिलसिला चल रहा था और लोग वहां बहुत सारे सिविलियंस शहीद हुए, तो उन्होंने कहा कि इसके रिप्लाई में अब हम आपको बताएंगे कि अगर ये वाला गेम खेलना है। वो दूसरी जानिब ओमान के अंदर जो अटैक किया गया है उसके ऊपर, उससे ईरान ने अपने आप को अलहदा कर लिया था, मगर अब ये इंफॉर्मेशन आ रही है कि वो जो ड्रोन आकर लगा और उसकी पूरी वीडियो शूट हुई, वो ड्रोन बुनियादी तौर के ऊपर दूसरी साइड से यूएई की तरफ से आया। यूएई जो है वो मेरा ख्याल है कि अपनी औकात से ज्यादा बड़ी गेम खेलने की कोशिश कर रहा है, जिसका उसको बहुत ज्यादा बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ेगा, बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ेगी। और इस हवाले से पूरी दुनिया अब कह रही है कि दुबई इज ओवर। ये मैं नहीं कह रहा, ये कोई इरानियन अखबार या इरानियन न्यूज आउटलेट नहीं है, आप देख सकते हैं कि दैट इज व्हाट द वर्ल्ड थिंक्स नाउ, कि इतना बड़ा फाइनेंशियल हब, उसके अंदर वो कहते हैं ना, इंसान है, इंसान कभी किसी से भी जितना मर्जी आ जाए, कुछ लोगों की फितरत में होता है। उन्होंने कहा कि जी पैसा तो बहुत देख लिया है, वो अब स्टार्टिए टाइप लोग हैं, अभी नए नए उनके पास पैसे, उन्होंने कहा तो ताकत का भी मजा चख के देखते हैं, लेकिन गलत वक्त पे गलत घोड़े के ऊपर उन्होंने शर्त लगा दी। तो ये एयर डिफेंस की बात है। जहां तक बात है हॉर्मस की, हॉर्मस की हवाले से जो बात इंतहाई अहम मैंने आपको बताई, वो जो आपका मैं बता रहा हूं कि सी ड्रोन है, वो उसकी कैपेबिलिटीज क्या क्या है, वो टॉर्पीडो जितना ही बड़ा है, मतलब, लेकिन उसका मजे की बात यह है कि वो जमीन समंदर की नीचे सी फ्लोर पे भी जाकर बैठ जाता है और वो 4 से 6 घंटे तक वो वहां पर रहने की सलाहियत रखता है। और उसके बाद जहां पर उसको डायरेक्ट किया जाए, जहां पर उसको टारगेट मिले, तो वो अंडर सी ही जाकर उसको हिट कर सकता है, ओवर सी भी जाकर हिट कर सकता है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे रिमोट कंट्रोल एक स्नाइपर, एक बहरी स्नाइपर हो जो कि ईरान के गिर्द पानियों में बैठे हुए हैं। अब ये सी माइन नहीं है, इसको आप ओशन माइन या सी माइन नहीं कह सकते, सो ये उस कैटेगरी में नहीं आता, ये ड्रोन्स है। क्योंकि अब ईरान ने ये जो पूरी की पूरी जंग को मैं आपको कहता है कि रेवोल्यूशनराइज कर दिया है, वो इसी तरीके से कर दिया है कि उसने ह्यूमन फैक्टर जो है वो कंप्लीटली अपनी टेक्नोलॉजी से टेक आउट कर दिया है। वो टेक को यूज करके अपने दुश्मन के खिलाफ इतने बड़े बड़े हमले कर रहा है। जंग अगले कुछ अरसे तक तो बहुत शदीद होती हुई नजर आ रही है। ईरान का बहुत बड़ा इम्तिहान है, क्योंकि ये अमेरिका का हेल मैरी है। ये अमेरिका का अब वो पत्ता है कि जो कहते हैं ना कि जो कुछ कर ले आके जो सुट दो, थ्रो द फ्रिकिंग किचन सिंक एट इट टाइप सीन है। तो उसकी वजह से अब ईरान किस तरह सस्टेन करता है, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर उसका, मिलिट्री, उसके लॉन्चर्स, उसके ड्रोन्स, ये सारे, उसकी लीडरशिप, ये कितनी बुरी तरह से इन अटैक्स पे हिट होती है, जो कि मेरा ख्याल है अगले 3 से 4 दिन में जब यूएसएस HW बुश भी पहुंच जाएगा और 2 की बजाय 3 कैरियर्स हो जाएंगे और उसके बाद ये अटैक लॉन्च किया जाएगा। और दूसरी जानिब जो साउथ कोरिया से उठाकर
تھرڈ مسل جو ایئر ڈیفینس ہے وہ بھی لے کے آیا جائے, لیکن اس سے کتنا کو ہی فرق پڑ جائے گا, شاید تھوڑا بہت پڑ جائے, مگر سچویشن امریکہ کی اس وقت گریو, انتہائی گریو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور میں پہلے ہی کہتا چلا جا رہا تھا کہ اس حد تک پش کرنا شاید برا ہو جہاں پر امریکہ کے پاس کوئی اور راستہ نہ رہ جائے سوائے اس کے کہ وہ بالکل ہی ایک پوترے ہوئے جانور کی طرح دائیں بائیں ہر چیز تباہ کرتا ہوا ایران کی یہ جنگ ختم کرنے کی کوشش کرے, جو کہ وہ بری طرح سے ہار چکا ہے. ٹرمپ جو ہیں وہ فتح کا اعلان کرتے ہیں, اور فتح کا اعلان جہاں پر وہ فتح کا اعلان کر رہے ہیں وہ بنیادی طور پر جنگ کو ختم کرنے کا بہانہ, ایک آف ریمپ, یعنی کہ وہ فتح کا اعلان بنیادی طور کے اوپر ایک ریٹریٹ اور ایک سرنڈر کا اعلان ہے کہ بس ہوگی جی, بس ہوگی, ختم ہوگی. مگر اگلا کہہ رہا ہے کہ ابھی ختم نہیں ہونے دینی جب تک انتقام نہیں مل جاتا. دوسری جانب اسرائیل کے اندر خوف اور ہراس کا یہ عالم ہے کہ انہوں نے آج 2 جوان فلسطینی جو ہیں وہ شہید کر دیے گاڑی میں جاتے ہوئے, کیونکہ ان کو یہ ڈر لگ رہا تھا کہ یہ ہماری طرف آ رہے ہیں اور یہ ہمارے اوپر کار ریمنگ اٹیک کریں گے. یہ مطلب پہلے ہی ان کو کوئی بہانہ ہی چاہیے ہے فلسطینیوں کو شہید کرنے کا. امریکہ کے اندر بھی بلا وجہ کے جی کیلیفورنیا پہ اس طرف سے اٹیک ہو جائے گا, اور امریکہ کے اندر جو ہے ٹرمپ سے بھی پوچھا گیا آج کہ بھئی آپ یہ بتائیں کہ آپ کو اس بات کا پتہ ہے کہ کتنے ایرانین سلیپر سیلز ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر, اور کس طرح کوئی دہشت گردی کے اٹیکس ہو سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہاں ہو تو سکتے ہیں, ہمیں پتہ تو ہے کئیوں کا, لیکن دیکھیں گے وقت کے ساتھ ساتھ ہم لوگ اس کے خلاف بھی ایکشن لے سکتے ہیں. اب یہ دس از واٹ از گوئنگ آن ان دا وار. نا کمنگ ٹو پاکستان سائڈ, اس سارے سچویشن کے اندر اب نظر آ رہا ہے کہ وار اب لمبی ہو رہی ہے. اب یہ نظر آ رہا ہے کہ جنگ اب اگلے پورے ہفتے ہمیں کچھ نہ کچھ مزید ایگریویٹ ہوتا ہوا ہی نظر آئے گا. عالمی منڈیوں کے اندر تیل کی قیمت کے حوالے سے جو سچویشن کھڑی ہو گئی ہے, تمام کے تمام ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں کہ اس کو نارملائز ہو کر واپس اسی قیمت پہ آنے کے بارے میں ابھی سوچ بھی نہیں سکتے. جنگ اگر ابھی بند ہو جائے تو بھی کم از کم سال لگ جائے گا. تو پوری دنیا کے حالات اور واقعات اس حوالے سے کافی زیادہ پیچیدہ ہیں. ہم اسی حالات کے اندر پاکستان کے وزیر اعظم کی ملاقات سعودی لیڈرشپ کے ساتھ انتہائی امپورٹنٹ ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں, اس ملاقات میں کیا فیصلے ہونے ہیں, اس ملاقات میں کیا, کیونکہ پاکستان ابھی تک یہ کہہ رہا ہے کہ سعودی عربیہ نے وہ جو میوچول ڈیفنس پیکٹ ہے اس کو انووک نہیں کیا, پاکستان کو اس پیکٹ کے مطابق للکارا نہیں ہے. لیکن اب پاکستان جو ہے وہ گیا ہے تو پتہ لگے گا. بہت کلوزلی واچ کرنی چاہیے وہ سچویشن بھی, ان کے ایکشنز. آبویسلی سچ تو نہیں بولتے ہمارے لوگ, مگر پھر بھی ان کی حرکتوں سے پتہ لگ جائے گا کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں, اور ان کی حرکتیں وہی ہیں جو کہ مشکوک ہیں. اور مشکوک کیسے ہیں, وہ اس حوالے سے مشکوک ہیں کہ ابھی بھی وہ عمران خان کو جیل سے علاج کے لیے بھی باہر نکالنے کے لیے تیار نہیں. آج ان کے خلاف فیصلہ آ گیا کورٹ سے, اور انہوں نے کہا کہ جی نہ تو عمران خان کو ہاسپٹل شفٹ کیا جائے گا, نہیں عمران خان کو ان کے اپنے معالجین تک رسائی حاصل ہو سکتی ہے, نہ وہ رسائی نہیں دی جا سکتی, اور نہ ہی ان کے خاندان کو ملنے کا موقع دیا جا سکتا ہے ملاقات کا. انہوں نے یہ ضرور کہا کہ جی علاج کروانے سے پہلے ہم ان کی فیملی کو بتا ضرور دیں گے. وہ فیملی کسے کہتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ علیمہ خانم کو, عظما کو, اور ان کی تیسری بہن کو, عظما خانم کو, ان کی تیسری بہن کو جو نورین خانم, ان کو بتاتے ہیں, یا پھر وہ بشرا بی بی کو ہی بتا کر وہ جسے کہتے ہیں خانہ پوری کر دیں گے کہ جی ہم نے ان کی فیملی کو بتا دیا ہے. اب اس سچویشن کے اندر خان کے باہر نہ آنے کے حوالے سے میں ایک بڑی لمبی چوڑی بات چیت کرنا چاہتا تھا, جو کہ آپ پہلے سے سمجھتے ہیں. یہ کنسپریسی تھیوری نہیں ہے. پاکستان کے اندر جب بھی کوئی بڑی جنگ ہوئی ہے, جب بھی کوئی اس خطے کے اندر بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, تو یاد رکھیے کہ پاکستان کے اندر ہمیشہ ڈیموکریسی کے علاوہ 1% کنٹرول ہوا کرتا ہے. امریکہ یا اسرائیل یا جو ہی لابی جو کہ دنیا کو کنٹرول کرتی ہے, وہ آج سے 10 سال نہیں, 25 سال نہیں, 50 سال نہیں, 100 سال اہیڈ آف ٹائم جو ہے وہ پلان کرتی ہے چیزوں کو, اور ان کو مائکرو مینج کر کے پھر اپنے ایکشنز لیتی ہے. عمران خان کے حوالے سے ان کے سب سے بڑے ایجنٹ جیفری ایپسٹین نے ان کو بتا دیا تھا کہ عمران خان ایک انتہائی خطرناک انسان ہے, کیونکہ اس کے اوپر کسی بھی صورت کوئی اعتبار نہیں کیا جا سکتا. وہ کسی کی بات مان کر سر جھکانے والوں میں سے نہیں ہے, اس لیے وہ خطرناک ہے. اور وہ جو خطرناک تھا, اس کو اس سارا جو امریکہ اور اسرائیل نے زیادہ تر پلان کیا ہوا تھا, اس کو ایگزیکیوٹ کرنے سے پہلے پاکستان جو کہ ایران کا بارڈر ہے
بارڈر کے اس طرف عمران خان کا ہونا اسرائیل کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی ہو سکتا تھا کہ ہو سکتا ہے. مطلب یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ پکی بات ہے کہ خان صاحب نے آنا ہی آنا تھا اس جنگ کے اندر, مگر اس طرح نہیں ہونا تھا جس طرح ہو رہا ہے. likelihood of him being more pro Iran, likelihood of him probably actively participating was way higher than it is right now. So اس وجہ سے خان صاحب کو اگر انہوں نے یہ سارا کچھ کرنے سے پہلے حکومت سے باہر نکال کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے کروا دیا, تو اب آپ کا خیال ہے کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو وہ یہ افورڈ کرتے ہیں کہ خان صاحب جیل سے باہر ان کی جھلک بھی نظر آئے, ان کے منہ سے کوئی لفظ بھی نکلتا ہوا لوگوں کے کان تک پہنچے. سو اس وجہ سے یہ کوئی میرے لیے سب کہتے ہیں کہ سچویشن ڈیسپریٹ بٹ ناٹ سیریس, تو یہ سچویشن بہت بری ہے, سچویشن ہوپلیس بٹ ناٹ سیریس. تو میں اس سے حیران تو نہیں ہوا, لیکن آبویسلی جو ہے وہ دکھ تو ہوتا ہے کہ ہم کس اسٹیٹ آف افیئرز میں اس ملک کے اندر زندہ ہیں.